دنیا میں رہ کے گھبراتے نہیں، آنے والے والے آسمان میں جاتے ہوئے ڈرتے نہیں، وہاں بھی ایک بے فکر ہے، یہاں بھی بے فکر ہے۔ بس آپ ہی رحمت اللہ کے پیغام آیا، جب نہیں مانے تو وہ خود آ گئے، وہ خود آ گئے، بابا جی تھی جاؤ، تھی جاؤ جاؤ، تھی کیا آئے خان خان، تھی خان میں جب پوچھا جا رہے ہیں، جاؤ جاؤ، اسے اپنا کام کرو، اسے اپنا کام کرو۔ آپ نے کہا نہیں، میں جانے کو تیار ہوں، میں چلا جاؤں گا، لیکن میری بھی شرط ہے آپ کے ساتھ، میری شرط ہے، میں ساتھ مسدہ بٹھایا ہوا ہے، تم بھی مسدہ سے ساتھ بٹھا دو، میرے ساتھ نماز پڑھ لو، میرے ساتھ نماز پڑھ لو۔ کہتے ہیں نگاہ نبی میں وہ نگاہ نبی میں وہ تقدیر دیکھی، بدلتی ہوئی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ نبی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہوئی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ اللہ کا ولی جب جیسے نام ہے ہلکا ڈالتا ہے، بعد ہزار بن جاتی ہے۔ اس کا ٹھیک ہے، بڑا آپ غسل کریں، کپڑے پہنے، اور میرے برابر مسلح بچا لے، میرے ساتھ دو رکعت نفل پڑھ لے، پھر بات کی بات ہوگی، پھر میں جو تو کہیں گے میں وہ کیا نہ مانوں۔ حضرت باسامی رحمۃ اللہ نے مسلح پہ کھڑا کر دیا، اس نے اللہ سے کہا ہے بھائی جانا، میرا کام تھا یہاں تک لانا، میرا کام تھا یہاں تک لانا، اب آگے تو اس بات میں تو دیکھا تو بات بدل بدل گئی، بات بدل چکی تھی، تقدیر کھل چکی تھی۔ تو میرے دوستو، مسجد کے سامنے سے ایک بدکار اور گزر رہی تھی، بدکار اور گزر رہی تھی، اسے دیکھا مسجد کی دیوار سے چونا اٹھا، تھوڑا سا چونا اٹھا، پھاڑو کھولا، جو پان تال ہوتا تھا وہ کھولا اور چونا اس سے لگا دیا، وہ جہاں سے چونا ہٹا ہوا تھا اور چونا میں لگا دیا۔ رب کریم کی ادا بڑی پسند آئی، اس کو معاف کر دیا، اس کے پھر سے سات کا اندر پیدا کیا، سات کلندر پیدا کیے۔ ادا رب نمازیں نہیں دیکھے گا، رب قرآن کی تلاوت نہیں دیکھے گا، آپ بیٹھے رب رب العالمین بیٹھے، میرے مرشد نے فرمایا کہ جب تم تھوڑا مڑ کرو گے، میرا خلیفہ تھوڑا مڑے گا، بھائی کوئی بھی عالم ہوگا، بھائی کوئی بھی عالم ہوگا، ہم نے اہل والے، اہل علم والے ہوں گے، سلسلے والے ہوں گے، میرے وہ خطاب ہوں گے، عالم دین جو ہوں گے، خطابوں کے سمے بھولیں گے، خطابوں کے سمے بھولیں گے، یہ مفتی کہاں سے بول رہا ہے، کتاباں پڑھی۔